حضرت زید کے بیٹے تھے ابی غالب بن زید، دشمن کی قید میں چلے گئے، مسلمہ قذاب اس نے سامنے کہا جوتا نبی، اس نے کہا کہ میرا کلمہ پڑھو مجھے نبی مان لو، اس نے کہا کلمہ پڑھتا ہوں تیرے سامنے ضرور پڑھتا ہوں، اس نے کہا پڑھو، اس نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ، گواہی دیتا ہوں تو جھوٹا ہے اور میرے مصطفیٰ سچے ہیں، تنہا جلال ہے اس کے دربار میں، اس نے کہا دیکھتا ہوں تو کیسے نہیں مانتا، دربار میں کھڑا تھا جوان، اس نے کہا اس کا ایک ہاتھ کاٹ دیا جائے، ایک ہاتھ کاٹ دیا، کہا اب ماننا ہو میں نے کہا تو ضرور، اس نے کہا میں اعلان کرتا ہوں تو جھوٹا ہے مصطفیٰ سچے ہیں، اس نے دوسرا بات بھی کاٹ دیا، کہا اب مان لو، اب سوچئے کیا درد نہیں ہوا ہو جب دونوں ہاتھ کٹ گئے خون کے فوائے گئے، کہ اب مان لو کہ میں بھی رسول ہوں، اس نے کہا تو جھوٹا ہے میرا رسول سچا ہے، وہ آخری نبی ہے ان کے بعد نبوت بند ہے، اس نے کہا اس کا دار بہت کاٹ دو، دار بہت کاٹ دی، کہا وہی کہتا ہوں جو پہلے کہتا تھا، اس نے کہا بائیں بھی کاٹ دو، بائیں بھی کاٹ دیا، دونوں ہاتھ کٹ گئے دونوں پاؤں کٹ گئے، گر پڑا زمین پہ زید حبیب، کہا اب مانو، اس نے کہا نہیں مانو، اور تیری حکومت میرے تن پر ہے من پر مصطفیٰ کا راج ہے، نانا نان مت بھول دل کی دھڑکنوں میں مصطفیٰ رہتا ہے، جو مرضی کرنے نہیں مانتا وہ تخت سے اترا، ہاتھ میں سندل تھا، اس نے کہا منہ کھولو، اس غلاموں نے منہ کھولا زبان کھینچی زبان کاٹ دی، کہنے لگا اب ماننا میں رب کا رسول ہوں، اب بول تو سکتا نہیں، سر جھٹک کے کہا نہیں تو جھوٹا ہے مصطفیٰ سچے ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے سامنے ایمان کی قیمت، جنہیں معلوم ہے ایمان کس گوہر کا نام ہے، ایمان کس طاقت کا نام ہے، اب غرض پھر اس نے دیکھا کہ نہیں مان رہا، اور ظالم نے جسم سے کھال کھینچنے شروع کر دی، زندہ بندے کی کھال کھینچ رہا، کا مانو کا نہیں مانتا، وہ کاٹتا رہا یہ مصطفیٰ پہ درود پڑتا رہا، جان دے گی حضور کے نام پہ، اگلی سننے والی بات ماؤں بہنوں بیٹیوں سننا، اگلی بات سننے والی بری ماں تھی حضرت حبیب کی، لوگ گئے انہوں نے کہا بتاتے تیرے بیٹے نے اس طرح جان دی، اس طرح ہاتھ کٹے پاؤں کٹے پھر زبان کٹی پھر جسم سے کھال کھینچی گئی، ماں سے کہا بڑا افسوس ہے تیرے بیٹے کو اس طرح تڑپا تڑپا کے ظالموں نے مارا، ماں ہنس پڑی کہنے لگی افسوس مت کرو اپنے منہ بند رکھو، لہذا یوم ارضا کو ہوں وہ اسی دن کے لیے تو میں نے اسے دودھ پلایا تھا، جال نکالتا نا اپنی ایک دو مچھلی آ جاتی اس میں
मैं रोता है, मैं देखने लगा ये हो क्या रहा। वो मेहनत करके मछली पकड़ता है, मछली फिर फेंक देती टोकरी में ले जाकर। कहते मैं रुक गया, वो तीन चार घंटे मछलियां पकड़ता रहा, बच्ची को देता रहा, बच्ची आंख बचा के फिर फेंकती है। जब वो समझ गया ना कि टोकरी भर गई होगी, आया टोकरी के पास, टोकरी खाली थी, टोकरी खाली थी। उसने कहा बेटी मैं मछलियां जो पकड़ के तुझे देता रहा कि टोकरी में डाल, टोकरी में तो कोई मछली नहीं, मछलियां कहां गई। बच्ची रो पड़ी, छोटी सी बच्ची, कह लगी अब्बा वो तो फिर मैंने दरिया में फेंक। तो बाप बेटा मेरी मेहनत जाया क्यों की थी, तीन घंटे लगाए थे, क्यों जाया की। अब सुनो बच्ची के लफ्ज, मेरी माँ बाप अपने बेटी को सुनना, सात आठ साल की बच्ची, वो भी मुसलमानों के घराने की थी। कहने लगी अब्बा अलैहि समय तो तरबिया रसूलुल्लाह, बच्ची हदीस पढ़ने लगी। कहने लगी अब्बा क्या कल तू नहीं मुझे हुजूर की हदीस नहीं सुना लो। तरबिया रसूलुल्लाह पूरी हदीस पढ़ने लगी। तरबिया रसूलुल्लाह मा यका समक फी शबकत इल्ला इजा फलत जिक्रुल्लाह। कूटे आका की हदीस सुनाई थी कि इमाम अलबिया फरमाते कोई मछली तब तक जाल में नहीं फंसती जब तक रब का जिक्र छोड़ ना दे, जब तक रब के जिक्र से गाफिल ना हो जाए कोई मछली जाल में नहीं फंसती। अब्बा मैंने सोचा कि ये मछलियां रब का जिक्र से गाफिल हुई तो तेरे जाल में फंस, जिक्र छोड़ा रब का तो तेरे जाल में फंसी। इस डर से फिर फेंक दी मैंने कि ये गाफिल मछलियां खाकर कहीं हम भी उसका जिक्र छोड़ ना दे। सरदार ने कहा बेटा इस छोटे
کافروں کے سردار تھے کہ بیٹا اگر تم نہ بتاتا کہ تیرے دل بچ سکتے تھے. ہنس پڑے ہو زیادہ فرمایا دل تو بچ جاتے تو ہم کے ساتھ وہاں تک ٹوٹ جانا تھا. چیخ نکلی ہے اس چور کی ڈاکو کہ لگا وہاں بچے تیری فکر کے قربان جاؤ, تو ماں کے ساتھ کی ہوئے باتیں نہ توڑے اور میں رب کے توڑے پھرتا ہاتھ بڑا میں تیرے ہاتھوں پہ توبہ کرتا. یہ اولاد اگر ماں سچ کی نصیحت کرے اور اچھا ماحول دے تو پھر نسل ایسی پیدا ہوتی ہے کہ پہنچے بغداد میں ہو سے آزم رضی اللہ تعالیٰ کو. اب فرماتے ہیں کہ طلب اور تڑپ تھی دل پہ, ماں نے آنکھ بھی لگا دی تھی کہ کاش بندہ دیکھوں بچنا دیکھوں. میں نے دیکھا قافلے نکل رہے ہیں بغداد سے, میں نے کہا میں تو جا نہیں سکتا چھوٹا ہوں تو چلے انہیں کو دیکھ لیتا ہوں جو حضور کے شہر جا رہا ہے. میں انہیں دیکھتا رہا بولتا رہا کہ میں بھی جاؤں. کہتے ہیں جب وہ جب ہو گئے نا پھر میں ایک اونچی جگہ چیز پہ چڑھ گیا کہ چلو وہ نہیں نظر آ رہے گرد نظر آ رہی ان کی سواریوں سے گرد ہو گئے گرد نظر آ رہے. کہتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم میں دیکھتا رہا میں روتا رہا کہ وہ گرد ان لوگوں کے پاؤں کی ہے جو یہاں کے شہر جا رہے ہیں. تڑپتا رہا روتا رہا کہتے ہیں لوگوں پیدا کرنے والے کی قسم پہلے قافلہ نظر آتا تھا پھر وہ گرد میں گم ہوا پھر گرد نظر آنے لگے. جب گرد ہٹی تو میری نظر ادھر گئی تو مجھے کعبہ بھی نظر آنے لگا مجھے مدینہ بھی نظر آنے لگا. محبت نہ ڈالو